خیرپور کے قریب گاؤں نہال سوہو میں دو موٹر سائیکل آپس میں ٹکرا گئے۔ مزید دیکھتے ہیں عمران راجپر کی اس رپورٹ میں۔ گاؤں نہال سوہو میں دو موٹر سائیکلوں میں تصادم، جس کے نتیجے میں 30 سالہ سنگار سوہو چامبہ دو افراد مظہر حسین سوہو اور شایان سوہو شدید زخمی ہو گئے۔ لاش اور زخمیوں کو سول اسپتال خیرپور منتقل کر دیا گیا۔ حادثہ تیز رفتاری کے باعث پیش آیا۔ کیمرامین صدام نارنجو کے ساتھ عمران راجپر، راج نیوز سکھر۔